अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सब का दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी राब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528186 पर राब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त राब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 0334 5281 186। पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से राब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर राब्ता करेंगे तो हमसे राब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन और सामीन, 29 की रात का ये अमल है, ताक रातों में यह आखिरी रात है और इसके बाद न जाने रमज़ानुल मुबारक की ये बाबरकत घड़ियाँ हमें नसीब होती हैं या नहीं। और ये ताक रातें जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 1000 महीनों की इबादत का सवाब अता फरमा दे, हमारी थोड़ी सी मेहनत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतना बड़ा अजर हमें अता फरमा दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन ताक रातों को एक महसूस रात में नहीं रखा। लैलतुल क़द्र इन ताक रातों में कभी भी हो सकती है। अमूमी तौर पे हमारे जहनों में है कि 27 की रात शब क़द्र होती है और ये ताक रात होती है, तो ये गलत ख्याल है। 21 भी हो सकती है, 23 भी हो सकती है, 25 भी हो सकती है और 29 भी हो सकती है। कोई यकीन से नहीं कहा जा सकता कि शब क़द्र गुज़र चुकी है। मुमकिन है अभी शब क़द्र ना गुज़री हो, 29 की रात शब क़द्र हो। हमने शब क़द्र की नीयत से ही अमल करना है और इसमें हमने अपने दिल में इस बात का इस्तेहज़ार रखना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बाबरकत रात के सदक़े मेरे मसले को हल फरमा देंगे। और इसमें मैं एक बात सोच रहा था कि हम इतने वज़ाइफ करते हैं फिर भी हमारा मसला हल नहीं होता, तो रुकावट कहाँ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो फरमाते हैं मैं अपने बंदे की हर दुआ कबूल करता हूँ, तो मुझसे मांगो मैं पूरा करूँगा। मुहतरम नाज़रीन और सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आप जो भी दुआ करते हैं वो किसी न किसी दर्जे में कबूल ज़रूर होती है। दुआ सिर्फ़ उन लोगों की कबूल नहीं होती जो ये कहना शुरू कर देते हैं कि मैं इतनी दुआएं की हैं, कोई दुआ कबूल नहीं होती, अल्लाह मेरी दुआ को कबूल नहीं करते, तो ये कहने से उसके बाद फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआ को कबूल नहीं करते। वरना आप जो भी दुआ करते हैं फौरी कबूल हो जाती है, या जो चीज़ आपसे आप मांगते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उससे बेहतर आपको मिल जाती है, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मसलहत के तहत फौरी नहीं देते, कुछ अरसे बाद मिल जाती है। और आखिरी दर्जा ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया में वो चीज़ तो नहीं देते, लेकिन उस दुआ की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आखिरत के दर्जात बुलंद फरमाएंगे, आखिरत में जो नेकियां अता फरमाएंगे। तो हदीस पाक का मफ़हूम है, बंदा ये ख्वाहिश करेगा काश मेरी दुनिया में एक भी दुआ कबूल नहीं होती। इसलिए हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना कभी ना छोड़ें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बंदे के गुमान के मुताबिक मामला करते हैं। अब अल्लाह से गुमान रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरा मसला ज़रूर हल फरमाएंगे, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका मसला हल फरमा दें। दूसरी बात ये कि मैं पढ़ रहा था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जिस अमल के शुरू और आखिर में इस्तिग़फ़ार किया जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जिस भी नेक अमल के शुरू आखिर में इस्तिग़फ़ार किया जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर कबूलियत की मोहर लगा देते हैं। तो हम जब भी अमल करें शुरू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से माफ़ी मांग लें, या अल्लाह जितने भी गुनाह हुए, जिन गुनाहों की वजह से अमल की कबूलियत में देर हो जाए या अमल कबूल ना हो, या अल्लाह मेरे उन गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए। फिर गुनाहों से तौबा करके आइंदा गुनाह ना करने का भी आज़म किया जाए और फिर अमल किया जाए। उसके बाद फिर इस्तिग़फ़ार किया जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि या अल्लाह जिस तरह अमल करने का हक़ था, जिस तरह अमल करना चाहिए था कि आपको पसंद आ जाता, आप हमारे मसले को हल फरमा देते, उस तरह किया तो नहीं जा सका। या अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, माफ़ी मांगती हूँ, आप मेरे इस मसले को हल फरमा दीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर कबूलियत की मोहर लगा देंगे और अल्लाह आपका मसला इंशाअल्लाह हल फरमा देंगे। इसमें मैं पहले भी अर्ज़ करता हूँ फिर अर्ज़ कर दूँ
نماز کی پابندی بہت ضروری ہے، نماز کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ آپ 38 دن بھی عمل کر لیں، 40 دن کا عمل ہے، 39ویں دن آپ کی نماز قضا ہو گئی، عمل کی ساری تاثیر جاتی رہی۔ نماز قضا بالکل نہ ہونے دیں۔ دوسری بات یہ کہ نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، ایک آدمی اللہ رب العزت سے ہاتھ اٹھا کر رو رو کر دعا کر رہا ہے، لیکن اس کا لباس حرام کا ہے، اس کا کھانا جو اس کے پیٹ میں ہے وہ بھی حرام کا ہے، اس کی دعا کیسے قبول ہو؟ تو ہم اپنے مال کو پاک کریں۔ عمومی طور پہ یہ جو سودی اکاؤنٹس ہیں، بینک کے اندر سیونگ اکاؤنٹ ہیں، جس کے یہ سیونگ اکاؤنٹ بینک میں موجود ہیں، ان سے یہ گزارش ہے کہ اللہ رب العزت اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ سے باز آ جائیں، کہ قرآن پاک میں ہے کہ اگر تم سود نہیں چھوڑتے تو اللہ کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، آ جاؤ اللہ کے رسول سے، اللہ سے جنگ کرو۔ تو اللہ سے جنگ میں کیا آپ جیت سکتے ہیں؟ کبھی نہیں جیت سکتے۔ سود ایسی چیز ہے جس میں مال بڑھتا نظر آتا ہے لیکن کم ہو رہا ہے، اور صدقہ ایسی چیز ہے جس میں مال کم ہوتا نظر آ رہا ہے لیکن بڑھتا ہے۔ اس کی مثال آپ دیکھ ہی لیں، صدقہ کرتے ہیں آپ تو اللہ رب العزت سے پریشانیوں کو دور فرما دیتے ہیں۔ پریشانی دور ہو جائے، آپ کا کوئی مسئلہ نہ بنے تو آپ کا خرچہ نہیں ہوگا، اور سود سے مال بڑھتا نظر آتا ہے لیکن پریشانیاں ختم نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ سود کی وجہ سے آپ نے 20,000 زیادہ کما لیا تو 20,000 کی چیز کا نقصان ہو جاتا ہے، وہ نکل جاتا ہے، لیکن گناہ الگ، اللہ رب العزت سے جنگ الگ۔ تو اس میں اس چیز کا خیال رکھا جائے، اگر سودی اکاؤنٹ ہے تو فی الفور اس کو بند کیا جائے۔ پاکستان سے باہر یورپ کنٹریز میں جو لوگ ہیں، وہ ان کو ہر کام میں سود کا سہارا لینا پڑتا ہے، گورنمنٹ کی طرف سے ایسا ہے، ان کے کارڈز ہیں ان پہ بھی سود ہے۔ تو اس کے متعلق بھی ایک بھائی فرما رہے تھے کہ ہمارا جو کارڈ ایک سود والا الگ ہے، اس کو ہم نے صرف ایشو کروایا ہوا ہے، ایک اور کارڈ بنوایا ہوا ہے جس کو ہم یوز کرتے ہیں، اس پہ سود نہیں ہوتا۔ ایسی کوئی ترتیب اگر سود سے بچنے کی بن سکتی ہو جن چیزوں میں، ان میں ضرور سود سے بچا جائے۔ جن میں آپ نہیں بچ سکتے اس میں بھی آپ کے دل میں اللہ رب العزت سے شرمندگی ہو، اللہ سے معافی مانگتے رہیں، یا اللہ ہم مجبور ہیں، ہم کر کچھ نہیں سکتے۔ اور اس کے بعد محترم ناظرین و سامعین، میں عمل کی طرف بڑھتا ہوں۔ اصل میں یہ چیزیں بہت ضروری ہیں، آپ سب کے لیے جو سالوں سے وظائف کر رہے ہیں، اثر نظر نہیں آ رہا تو ہماری ہی کسی غلطی کی وجہ سے ہے، ہماری کسی کمی کوتاہی کی وجہ سے ہے۔ تو ہم اللہ رب العزت سے اس کی معافی مانگیں اور عمل کریں۔ سورہ اخلاص کا یہ عمل ہے، اور اس عمل کو 29 کی رات میں آپ کسی بھی وقت تراویح کے بعد سے لے کر سحری کے وقت تک کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ رات کو یہ ویڈیو ہماری نہ دیکھ سکیں، دن کو دیکھیں، تو آپ دن کو بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ 29 کی رات یا 29 کے دن کو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اور اس عمل کی ترتیب یہ ہے کہ آپ نے پہلے سب سے استغفار، اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ اخلاص، میں پڑھ دیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے سورۃ مبارکہ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے یا اللہ یا رحمان یا رحیم اس کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر دوبارہ آپ نے سورۃ مبارکہ کو 10 مرتبہ بسم اللہ سمیت پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا لینے ہیں، پھر اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے، اے اللہ آپ اس سورۃ مبارکہ کے صدقے میں میری اس پریشانی کو، اس مسئلے کو حل فرما دیجیے۔ اور اگر سحری کے وقت آپ دعا کر رہے ہیں، وظیفہ کر رہے ہیں، تو اس وقت یہ بھی دعا کر لیجیے، اللہ آپ سحری کے وقت بندہ مومن کی ایک دعا ضرور قبول کرتے ہیں، میری یہ دعا قبول فرما لیجئے، میرا یہ مسئلہ حل فرما دیجئے، میرے کاروبار میں بندش ہے ختم فرما دیجئے، شادی کا مسئلہ ہے، رکاوٹ ہے ختم فرما دیجئے، رشتے کا بندوبست فرما دیجئے، شوہر کی طرف سے مسئلہ ہے، یا اللہ میرا وہ مسئلہ حل فرما دیجئے۔ مختلف مسائل میں جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، آپ اللہ رب العزت سے مانگ کر دیکھیں۔ اس عمل کو 28، 29 کی رات اور 29 کے دن کو بھی آپ کریں، اور 30 کی رات اگر 30واں روزہ ہو تو آپ 30 کی رات اور 30 کے دن کو بھی اس کو ضرور کریں، ورنہ اگر 29 روزے ہیں تو 29 کی رات یا دن میں کسی بھی وقت ایک وقت آپ نے کرنا ہے۔ اسی طرح اگر 30 روزے ہوں تو ان میں بھی آپ نے رات یا دن کو ایک ہی دفعہ کرنا ہے، 2 دن ہوں اگر تو پھر 2 دن وظیفہ کرنا ہے،
اور اگر ایک دن صرف ایک رات ہو 29 کی تو پھر آپ نے ایک دفعہ ہی اس وظیفہ کو کرنا ہے. اس کے بعد اللہ رب العزت سے آپ مانگیے. آپ دیکھیے گا کیسے اللہ رب العزت آپ کے مسئلوں کو حل فرماتے ہیں. لیکن میں نے عرض کیا نا کہ نماز کا اہتمام ضروری ہے. اللہ رب العزت سے مانگتے بھی رہیے اور اپنے گناہوں سے معافی بھی مانگتے رہیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت ہمارے مسئلے کو حل فرما دیں گے. میں اس میں عرض کرتا ہوں اگر ایک میڈیسن سے بندے کو آرام نہیں آتا نا، بندہ دوسری میڈیسن یوز کرتا ہے. اسی طرح اگر آپ کے کسی مسئلے میں آپ کو ایک عمل سے آپ کا مسئلہ، آپ کا عمل ٹھیک نہ ہو، آپ کی جو پرابلم ہے وہ حل نہیں ہوتی، تو آپ دوسرا عمل دیکھیے اور عمل کیجئے. ہر 7 دن کے بعد 3 دن یا 7 دن ایک عمل کر کے دیکھیے. اسی 7 دن کے اندر ہی آپ کو فرق ضرور پڑے گا. اگر نہ پڑے تو آپ اس عمل کو پھر 20 اور 40 دن نہ کرتے رہیں، بلکہ آپ 7 دن کے بعد دوسرا عمل کیجئے. اور جس عمل سے آپ کو 7 دن میں فرق محسوس ہو اس کو پھر آپ کنٹینیو کریے. انشاءاللہ اسی سے اللہ رب العزت آپ کے مسئلے کو حل فرما دیں گے. جس طرح ایک میڈیسن بندے کو لگ جاتی ہے، آرام آ جاتا ہے، اسی طرح کوئی نہ کوئی وظیفہ ہماری روح کے ساتھ اٹیچ کرتا ہے، ہمارے مسئلے اللہ رب العزت حل فرما دیں گے. اور ناظرین و سامعین، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. لائک، کومنٹ اور شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا. اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.